کہتی ہیں کہ مجھے کبھی خواب میں آگ نظر آتی ہے اور میں لوگوں کے لیے کھانا پکاتی ہوں اور میں خود بھی کھاتی ہوں، ان کو بھی کھلاتی ہوں اور یہ کھانے والے سارے میرے رشتہ دار ہوتے ہیں۔ گزارش یہ ہے کہ اس کی تعبیر بنتی ہے دو طریقہ کی۔ اگر تو وہ ہماری بہن بیٹی جو ہے، اگر وہ پانچ وقت کی نمازی ہے، پردے دار ہے، شریعت پر چلنے والی ہے، تو اس کی خواب اتنی مبارک ہے کہ یہ مستجاب الدعا ہے، یہ جس کے لیے دعا کرتی ہے اللہ اس کی دعا کو قبول کرتے ہیں۔ اور اگر یہ بے نمازی ہے تو یہ اتنی خطرناک ہے کہ جو اس کے پاس بیٹھے گا وہ بھی برباد ہو جائے گا۔ یہ دو طریقہ کی خواب کی بنتی ہے تعبیر۔